मेरा दिल है तेरे लिए किस्त नंबर 23। सिर्फ चंद बेवकूफ़ और नीम पढ़ी लिखी लड़कियों की हरकतों की वजह से आप तमाम लड़कियों को ऐसा नहीं कह सकते। ज़्यादातर लड़कियां पढ़े लिखे और ज़हीन लोगों को अपना आइडियल बनाती हैं। वो खासा बुरा मानकर बोली थी, यानी मेरे जैसों को। वो अपनी तरफ इशारा करते हुए बोला। अंकल अब दोनों की बातचीत से महजूज होते हुए मुस्कुरा रहे थे। बड़ी खुशफहमी है आपको अपने बारे में, वो संजीदगी से बोली। फिर तुम्हारी डिक्शनरी में पढ़ा लिखा और ज़हीन कैसा शख्स है? वो गुस्से से बोला तो वो उसके गुस्से को खातिर में लाए बगैर कहने लगी, अंकल जैसा। इसलिए कि वो ख़ुद को ज़हीन पोज नहीं करते, बल्कि वो हैं ही ज़हीन। इसकी बात पर अंकल कहकहा लगाकर हंस पड़े थे। भाई मेरी बेटी ने सुबह सुबह दिल खुश कर दिया। वो उसकी बात को खूब इंजॉय कर रहे थे। उसी वक्त साउथ अफ्रीका का ओपनर आउट हो गया तो अंकल और अवैस दोबारा टीवी की जानिब मुतवज्जो हो गए। वो कुछ बोर होकर पास रखा अखबार उठाकर देखने लगे। वो दोनों बड़े इन्हमाक से मैच देख रहे थे। अंकल साइड में रखे सिंगल सोफे पर बैठे थे और उसके और अवैस के दरमियान ढेर सारे अखबारात रखे हुए थे। शायद उसे छुट्टी वाले दिन बहुत से अखबारात का मुतालिया करना अच्छा लगता था। वो अखबार में अपने पसंदीदा सफ़े पर मौजूद मुख्तलिफ पज़ल्स हल करने की कोशिश करने लगे। वो लफ्ज़ प्री कंसीव के अल्फ़ाबेट से बनने वाले दूसरे अल्फाज बनाने की कोशिश करने लगे। बड़ी कोशिश के बाद भी सिर्फ 15 लफ्ज़ ही बन पाए तो वो अवैस से बोली, प्री कंसीव में बनने वाले कोई अल्फाज बताएं। अपने जीनियस अंकल से पूछो। वो उसकी तरफ नज़र डाले बगैर बोला तो वो हंसते हुए कहने लगी। वो उसकी बात के जवाब में दांत पीसता हुआ धीमी आवाज़ में बोला, तुम्हें तो मैं बाद में बताऊंगा। अंकल इन दोनों की सरगोशियाना गुफ्तगू से लाताल्लुक मैच देखने में मगन थे। इन दोनों की मैच में इतनी दिलचस्पी देखकर वो वहाँ से खड़ी हो गई और यूं ही चहलकदमी करते हुए किचन तक आ गई। यहाँ आकर ख्याल आया बोर होने से बेहतर है कुछ पका लिया जाए। दोपहर के खाने की तैयारी करता शाहिद जल्दी जल्दी काम निपटाने की कोशिश कर रहा था। शायद इसका इंटरेस्ट भी मैच ही में था। उसने शाहिद को किचन से फारिग किया और ख़ुद कुछ पकाने के बारे में सोचने लगी। चिकन कढ़ाई के लिए प्याज काटते हुए वो ज़ोरों शोर से आंसू बहा रही थी। जब अवैस किचन में दाखिल हुआ, क्या हुआ, वो एकदम तशवीश में मुब्तला होकर उसकी तरफ बढ़ा था। कुछ नहीं हुआ, प्याज काट रही हूँ, वो शर्ट की आस्तीनों से आंसू साफ करते हुए बोली। इतने स्टूपिड काम करने की ज़रूरत क्या है? छोड़ो इसे। वो इसके हाथ से प्याज लेकर रखने लगा। क्या है, खुद तो मैच देख रहे हैं, मैं अकेली बोर हो रही हूँ। वो नाराज़गी से बोली, अच्छा तुम आओ तो सही, अब बोर नहीं होने दूँगा। आओ तुम्हें प्री कंसीव से बहुत से अल्फाज बनवाऊँ। वो इसे इसरार से चलने के लिए कहने लगा। अब मेरा मूड खाना पकाने का बन चुका है और अब मैं यहाँ से चिकन कढ़ाई पका कर ही निकलूँगी, आप जाएं। वो फैसला कुन अंदाज में बोली तो वो कंधे उचका कर उसे उसके हाल पर छोड़कर वापस लाउंज में चला गया। चिकन चढ़ गई तो वो कल ही एक इटालियन शेफ़ की टीवी पर सिखाई गई इटालियन स्टाइल की सलाद बनाने लगे। लाउंज से थोड़ी थोड़ी देर बाद अंकल और अवैस की आवाज़ें भी आ रही थीं। वो मैच पर रवां तबसरा कर रहे थे। वो तमाम कामों से फारग हुई तो 2 बज रहे थे। उन लोगों को तो शायद
کرکٹ کی دھن میں کھانا کھانا بھی بھول گیا تھا، لیکن خود اسے بڑی سخت بھوک لگ رہی تھی، اسی لیے جلدی جلدی کھانا لگانا شروع کر دیا۔ کھانا لگ گیا تو انہیں بلانے کے لیے آ گئی۔ کیا پک رہا ہے بھائی؟ بڑی زبردست خوشبو آ رہی ہے، انکل نے اسے دیکھ کر کہا۔ آپ کھا کر بتائیے گا۔ وہ باہر ہوتی ہوئی بارش دیکھ کر دروازے کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ 2-3 منٹ تک باہر کا نظارہ کرنے کے بعد ان سے بولی، انکل مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ وہ اسے چمکارتے ہوئے کہنے لگے، شاہد سے کہو کھانا لگانے کے لیے۔ اس کی طرف دیکھے بغیر انہوں نے جواب دیا تو وہ بری طرح چڑ کر آگے بڑھی اور ٹی وی آف کر دیا۔ اس کی اس حرکت پر انکل ہنستے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ اویس تو پہلے ہی اٹھ کر شاید ہاتھ دھونے کے لیے جا چکا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پر کرسی سنبھال کر انکل نے حیرت کا اظہار کیا، اتنی جلدی تم نے اتنی چیزیں بنا لیں؟ یہ کڑاہی، سلاد اور ویجیٹیبل رائس۔ جی ہاں، دیکھ لیں میں کتنی سگڑ اور سلیقہ مند ہوں۔ وہ اپنی تعریف کرنے لگی۔ اویس اس طائش نامے سے بے نیاز اپنی پلیٹ میں سلاد ڈال کر کھانا شروع ہو گیا۔ اس نے اور انکل نے بھی کھانا شروع کر دیا۔ اویس پلیٹ میں چاول ڈالنے لگا تو انکل اسے ٹوکتے ہوئے بولے، سلاد اور لو، بیچاری نے اتنی محنت سے تمہاری وجہ سے بنائی ہے۔ ان کی آنکھوں سے جھانکتی شرارت اسے حسب معمول نروس کرنے کے لیے کافی تھی۔ اویس نے ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی اور ان سے بولا، شکر ہے کچھ تو میرے لیے بھی ہے، ورنہ یہاں تو ہر بات انکل سے شروع ہو کر انکل ہی پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس کی بات کے جواب میں ان کا قہقہا بڑا بے ساختہ تھا۔ اجالا، کچھ جلنے کی بو نہیں آ رہی آس پاس سے؟ انہوں نے اس گفتگو میں اسے بھی شامل کرنے کی کوشش کی۔ وہ ان دونوں کی نظریں اپنے چہرے پر مرکوز محسوس کر کے کچھ جھنجھلا گئی۔ ایک تو یہ ان دادا پوتے کی بہت بری عادت ہے کہ دونوں ہی بلا کے منہ پھٹ ہیں۔ جلنے کی نہیں، بیک ہونے کی آ رہی ہے۔ میں اوون میں براؤنیز بیک ہونے کے لیے رکھ کر آئی ہوں۔ اس نے اپنے چہرے کے تاثرات کو سنجیدہ بناتے ہوئے کچھ دیر پہلے کی معنی خیز فضا کا تاثر ختم کرنے کی کوشش کی۔ انکل بے اختیار ہنس پڑے تھے، جبکہ اویس نے صرف مسکرانے پر اکتفا کیا تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر انکل نے اس سے کافی کی فرمائش کی۔ کافی اور براؤنیز ٹرے میں رکھ کر لائی تو وہ دونوں آپس میں کچھ بات چیت کر رہے تھے۔ براؤنیز چکھنے کے بعد انکل اس سے کہنے لگے، تم اچھی طرح ہماری عادتیں خراب کروا دو۔ پہلے ہی شاہد کے پکائے ہوئے کھانے کچھ اتنے اچھے نہیں لگتے تھے، لیکن اب تو برداشت سے باہر ہو گئے ہیں۔ آپ اگر معقول معاوضہ دینے کا وعدہ کریں تو میں شاہد کو کھانا پکانا سکھا کر آپ کا یہ مسئلہ حل کر سکتی ہوں، اس نے جواب میں آفر کی۔ اس مسئلے کا میں نے ایک اور حل سوچ رکھا ہے، جس میں یہ معاوضے وغیرہ جیسی زحمت بھی نہ اٹھانی پڑے گی۔ انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ سکون سے بیٹھی، بغیر ان کی بات پر کوئی رد عمل ظاہر کیے کافی پیتی رہی۔ انکل اس کے سنجیدہ چہرے پر نظر ڈال کر مسکرا دیے۔ اویس بڑی خاموشی سے کافی کے سپ لے رہا تھا۔ اپنا کپ خالی کر کے وہ اٹھتے ہوئے بولی، اچھا میں چلتی ہوں انکل۔ اتنی جلدی؟ ابھی کچھ دیر تو اور رکو، وہ اصرار کرنے لگے۔ جلدی کہاں، 3 بج گئے ہیں۔ وہ گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، گاڑی لائی ہو؟ انکل نے اس خیال سے پوچھ لیا کہ وہ اکثر پیدل بھی آ جایا کرتی تھی۔ نہیں، اتنا اچھا موسم ہو رہا تھا، میں واک کرتے ہوئے آئی تھی۔ اویس اس کی طرف دیکھتا ہوا کھڑا ہو کر بولا، بارش ہو رہی ہے، میں چھوڑ آتا ہوں۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر شاید گاڑی کی چابی لینے اپنے کمرے میں گیا تھا۔